سمجھنے والوں کا مجمع اور بیان کرنے والے بھی بہت بڑے ماہرین ہونے چاہیے جن کو مہینوں بلکہ سالوں تک محنت کرنے کے بعد پھر ایک ایک ٹاپک پر جب گفتگو ہوتی ہے تب مسئلے کا حق ادا ہو سکتا ہے. اس وقت تو ہم صرف عنوانات دیکھیں گے. امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی زندگی کے جو بھی پہلو لیں گے وہ حیرت انگیز ہیں. مثلا ان کی عبادات کا جب پہلو لیں گے تو امت کے اندر جو چند بے انتہا بڑے عابد گزرے ہیں ان میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ بھی ہیں. امت کے اندر بڑے عابد جو چند گزرے ہیں ان میں سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ ہیں. زندگی میں 55 حج کیے اس شخص نے, 55 حج ٹھیک. اور ایک حج کے موقع پر وہ خانہ کعبہ کے متولی کے پاس گئے جس کے ہاتھ چابی ہوتی ہے شیبی خاندان کے, تو انہوں نے کہا میرے پاس اتنا پیسہ ہے آدھا آپ قبول فرما لیں یہ ہدیہ اور آدھا میں اپنے خرچے کے لیے رکھتا ہوں. جب یہ قبول کر لیں ہدیہ اس نے قبول کر لیا, کہ لگا میری درخواست یہ ہے اگر آپ اجازت دیں تو میں کعبے کے اندر جانا چاہتا ہوں. اسے تالا کھول دیا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ اندر چلے گئے, ایک ٹانگ اوپر اٹھا کر کے قرآن کریم کی تلاوت شروع کی, آدھا قرآن پڑھا ایک ٹانگ پر کھڑے ہو گئے. اس کے بعد پھر دوسری رکوع کیا, پھر دوسری ٹانگ نیچے رکھی, پھر ایک ٹانگ اوپر اٹھا کر کے پھر آدھا قرآن کریم پڑھا اور سلام پھیرنے بعد کہا یا اللہ اور کچھ نہیں چاہتا ہوں, صرف مجھے معاف کر دیجئے, صرف مغفرت چاہتا ہوں بس. ایسا عظیم الشان انٹرنیٹ مفتی نذیر احمد قاسمی شیخ الحدیث ونن, مگر افسوس یہ ہے کہ ان ان پڑھوں کو شیخ الحدیث بنایا کس نے ہے جن کو حدیث کا علم ہی نہیں. 5-6 ویڈیو کلپ موجود ہے یہاں پر, نوجوان ہیں ان کے موبائل میں موجود ہے, اگر کسی کو شک ہو بھیج سکتا ہے. نماز کے بعد دباش امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جو پنی زندگی اندر عبادت کس پہلو اندر والے ابوٹ روز مسئلہ کرا بیان ابان اس امت کے اندر چند عابد گزرے ہیں, گنے چنے. ابو بکر صدیق عابد نہیں تھا, 1,10,000 صحابہ جو حجت الوداع کے خطبے میں تھے وہ متقی اور پرہیزگار نہیں تھے, وہ عابد نہیں تھے. تابعین ایسا عابد, ابا تابعین ایسا عابد, جب اس امت میں چند عابد گزرے ہیں ان میں ایک ابو حنیفہ ہے. چند نہیں لاکھوں عابد گزرے ہیں, کروڑوں عابد گزرے ہیں. مفتی صاحب دماغ کہاں ہے آپ کا, اس امت میں کروڑوں کیا اربوں عابد گزرے ہیں, چند نہیں. دیم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پنڈی زندگی اندر 55 حج کریمی, زندگی اندر کت حج فرض, ایک حج فرض ہے. اب اگر ابو حنیفہ نے نفلی حج کیے اگر نفلی حج کرے ورس مزہ زہج کن ترے حج ان کوئی چھنا. ابو حنیفہ علیہ رحمت زاو شیف ہجری مز ڈوڑ ہاتھ ہجری مز کر انتقال, شیت پہ ڈوڑ ہاتھس تان کتت وری گئی, ستت وری ستو مز وال نابالگی ہند 15 وری ات کت روز, 55 وری 55 مز وال 10 وری جیل ات کت روز, 65 وری. مفتی صاحب اتے چھ سمانی 55 وری 55 حج کپور آئے پیرن پر بھی ہے ترس ونان تار ونان. اہل حدیث کا موقف یہ ہے, ہم کھلے میدان میں تمہیں چیلنج کرتے ہیں, یہ جھوٹے واقعات ممبروں پر بیان مت کرو. ابو حنیفہ سانی کالوس تاوش, مگر اپز الزام ابو حنیفہ رحمت پر لوگ ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے, ہم کہیں گے یہ غلط ہے. امہ پتہ ونان خبر یہ لاشک حج کر ابو حنیفہ رحمت اللہ, امہ پتہ اس گو کعبہ کس متولیت, یہ کعبہ کون داس تھوان, کعبہ کس متولیت نش ووت, تمہیں دتن کیا تمائی حجی دتن کیا. امہ پتہ ونس کعبہ سلاو کلو یل بہ کرہ عبادت. شریعت اسلامیہ میں مشروط گفت جائز نہیں, یہ رشوت کی دوسری شکل ہے. یہ مشروط گفٹ کہ کر یہ کام بجے مچی, یہ گفٹ نہیں ہے, یہ توائف نہیں ہے. ابو حنیفہ کر ہے اتھ جس خلاف ہم جدا امس رشوت تان کو دیا. اس کے بعد ابو حنیفہ اندر گئے, نماز شروع کی, ایک ٹانگ پر آدھا قرآن مجید ختم کیا اور رکوع سجدے کے بعد دوسری ٹانگ پر
دوسرا آدھا قرآن ختم کیا دون رکعتن منز پورن سوری قرآن اور نصف پورن أكس دہی پر نصف پورن بیس دہی پر بچرے اوسل کن بدل اس کے بچرے اوسل اور رکعت پڑھی تہجد محمد رسول اللہ صلی اللہ عطا پیغمبر ہکن اٹھن رکعتن منز قرآن مجید اختتام کیا تو چھک دپان دون رکعتن منز کرو بوہنی فرم تو یہ کس تقوی چھ تو نیوانا یہ لاتے کہاں سے ہو تم یہ من گھڑت واقعات مکت بند کہے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ حدیث اس خلاف بیان کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلسلہ حدیث صحیح سے گواہ جلد ترے بیان کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یقرأ القرآن فی اقل من صلاتہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید استتام کران سیو دو خود کام یعنی آپ قرآن مجید کم سے کم کتن دون ختم کران ترین دون اتنا تھا حسن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیو دو خود کام قرآن مجید استتام کران ترمیزی ابو داؤد نسائی سند روایت بیان کرا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دون فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امی نہ سے کرنو قرآن مجید حق آدھا اس نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں جس نے تین دن کی کم مدت سے قرآن مجید کو ختم کیا یعنی تریو تو خود کم وقت سندر ام قرآن مجید اختتام کر تم نہ ستام قرآن مجید کیا ابو حنیفہ علیہ الرحمن ان احادیث کے خلاف تھے نہ کوئی ہوا نہ کوئی کہ چیز لکش دبن سبحان اللہ یو تقوی عیس پہیز گاری ہے دلائل وش تمہ سے زندگی ہم پانچتگی ورے سامان پنچوزہ حج کا جائے تین دن سے کم مدت میں قرآن مجید ختم کرنا منع ہے نبی نے کیا ابو حنیفہ قید کرے دون رکعت نماز اختتام مشروط جفت حرام ہے ابو حنیفہ کہاں دیتے کعبہ کی متولی